جہد کرتے کرتے کبھی عزت کے لیے، کبھی دولت کے لیے، کبھی شہرت کے لیے کوشش کرتا ہے، لیکن جس ویلتھ کی میں بات کرنے لگا ہوں وہ ایکچولی ریئل ویلتھ ہے۔ تو ریئل ویلتھ وہ کرنسی کے نوٹ نہیں، وہ سونا، وہ چاندی، وہ ہیرے جواہرات، یہ سب چیزیں ویلتھ نہیں۔ ایکچولی اگر ہم یہ دیکھیں کہ ریئل ویلتھ کیا ہے، تو آپ کو ایک وقت آتا ہے کہ آپ کا جو کوشش کر جو مال و اکٹھے کیے ہوتے ہیں، جو آپ کا ہوتا ہے، جو آپ کی گاڑی ہوتی ہے، جو آپ کی وہ ہوتی ہے، یہ سب کو چیزیں بے معنی لگتی ہیں۔ ایکچولی وہ دولت ہے، اور وہ کیا ہے وہ میں بتانا چاہتا ہوں آپ کو کہ ریئل ویلتھ ایکچولی ہیلتھ ہے۔ جب آپ کی ٹھیک نہیں رہتی تو آپ کے سامنے کوئی چیز بھی بے معنی ہو جاتی ہے، تو آپ کسی بھی سطح پہ اپنا کوئی کردار ادا نہیں کر سکتے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایک اپنی باوقار اور ایک بہترین پوٹینشیل اور بڑی ایکٹیو لائف گزاریں، تو آپ کو سب سے پہلے ترجیح دینی چاہیے اپنی ہیلتھ کو۔ ہیلتھ از اے ریئل ویلتھ۔ تو اس ویلتھ کو اپنے برقرار رکھنے کے لیے آپ نے اپنی ذہنی صحت، فزیکل صحت، اپنی سوشلی جو ایک آپ کی ویل بینگ ہے، یہ سب چیزیں آپ کو تب ملیں گی جب آپ اپنی ہیلتھ کو ٹھیک رکھیں گے۔ تو مینٹل ہیلتھ کا بھی خیال کیجئے اور اپنے ریئل ویلتھ کے لیے وقت دیجئے۔ آپ اپنے تمام کاموں میں کوئی مؤثر کردار تبھی ادا کر سکتے ہیں جب آپ اپنے پاس ریئل ویلتھ ہوگی۔ ریئل ویلتھ کا مطلب ہے کہ ایک تندرست و توانا بندہ ہی اپنی زندگی کو باوقار طریقے سے گزار سکتے ہیں۔ تو اس ریئل ویلتھ کے لیے آپ اپنے سونے کے اوقات کار، اپنی فوڈ، اپنا ٹائم، اپنی ہر چیز کو اگر مینیج کر کے رکھیں گے تو آپ کو پھر پرابلم اس طرح کے لیے۔ بہت شکریہ پروفیسر جنید بھائی۔